51-52 चक के अंदर एक नया कट्टा खुल गया है, मार्केट में लॉन्च हो चुका है। एक नया गंद, एक नया कंजर खाना जो है वो मार्केट में आ चुका है। रात वीर बरादरान ने एक लाइव की जिसके अंदर खूब बकवासियात जो है वो किए और जनाब कहा कि हम अब ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। अगले बंदे तो गूंगे हैं, उनको तो फिर कोई बात नहीं आती। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सबका वेलकम हो गया। आज मैंने कहा कि आपको लाहौर की सैर भी कराता हूँ और वीर बरादरान का असल चेहरा जो है वो भी आपको अगेन दिखाता हूँ। पहले तो आपने खैर देखा हुआ है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन चलो आज आपको फिर थोड़ा सा नकाब उतारते हैं, आपको हकीकत बताते हैं कि जनाब आसफ वीर जो है एक नंबर का कंजर आदमी जो है, उसने जनाब रात आके लाइव के अंदर बकवासियात बके और तरह तरह की जनाब बड़ी बड़ी बातें। इस बंदे की मकारी चेक करें कि पहले ये शायद वीर के साथ लगा रहा, शायद वीर को जलील किया, शायद वीर के साथ मुनाफकत की, ये साबित शुदा है। अब इसने पता क्या खेला है कि मुनीर की वीडियो आई, मुनीर ने ये मौक़िफ़ रखा कि जनाब मैं बेगुनाह हूँ, मैं बेकसूर हूँ, मेरी बेल हो चुकी है। तो भाई मैंने भी और मेरे बाकी साथी क्रिएटर जो हैं उन्होंने भी सवाल किए, तो उसके पास कोई जवाब नहीं था, क्योंकि हमने तो उसको बंदा बताया ना कि आसफ वीर है, 51 चक्कर ऐशी है, उसको जाके मिलो। तो अगले दिन चाचे डखन की भी वीडियो आ गई और मुनीर की भी वीडियो आ गई, तो उन्होंने बताया कि जी वो तो हमारा अपना है, जब हमारा दिल करेगा हम उससे पूछ लेंगे। आप कौन होते हैं बताएं? जब ये बात सोशल मीडिया पे हुई है तो बात तो सोशल मीडिया के लोग बाकी पूछेंगे ना, सवाल है आप जवाब दो। आगे से जनाब उन्होंने गालियाँ, बकवास, उल्ट पुल्ट बातें, क्योंकि इसके बाद हकीकत कोई नहीं है इनके पास, क्योंकि ये पूरी वाइटी जानती है, पूरी ऑडियंस जानती है। और जनाब ये जो कंजर हैं अब इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है। ये चाहते हैं कि हम अब बिल्कुल इससे बरी ज़िम्मा हैं, कोई बंदा भी हमसे ये बात दोबारा ना पूछे। और आसफ की मकारी जो है उसको आप चेक करें कि पहले वो शायद वीर का सका बना रहा, उसने टोटली फ़िल्म जो है वो शायद वीर से करवाई साथ होके, वहाँ से उसने पाँव निकाला। फिर उसने बड़ा पत्ता खेला कि उसने मुनीर की ज़बान बंद की, मुनीर की जगह जाके ज़मानत दी। उससे पहले भी ये हरकत कर चुका है थाने के अंदर। सदीक वीर को उसने कहा कि मैं आपके पीछे न्याय देने के लिए तैयार हूँ। ये बात का भी नतारा करवाया था जैद भाई ने, ये आप लोगों ने बात सुनी हुई है। ये इस कदर वाटर प्रूफ है, अब वो बड़े बड़े दावे कर रहा है, जी मैं ऐसे कर दूँगा, मैं वैसे कर दूँगा। अब इससे एक चीज़ तो साबित होती है, इसके दाएं बाएं वाले जितने भी लोग हैं शायद वो इससे डरते हैं या कोई लालच है उनको, क्योंकि इसका सदके खैरात खाने का पुराना एक मिशन है, तो उनको भी इसने लालच दी हुई है। आपको याद होगा क्या ये वकार भाई के ऊपर बैठ के बड़ी बकवासियात जो है वो कर रहा था, एहसान भाई के ऊपर कर रहा था, जैद भाई के ऊपर कर रहा था। पहले ये इनका दोस्त था, एक फ्रिज की वीडियो चली जो इसने फ्रिज लेकर दी शफीक वीर को। ये इस कदर वाटर प्रूफ हैं कि इकट्ठे बैठे हुए हैं, अब वो भतीजा बना हुआ है, वो चाचू बने हुए हैं, और जनाब तमाशा जो है वो पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं। एक मिनट के लिए सोचिएगा, उस्मा इज़्ज़त किसकी थी? उस्मा का शफीक क्या लगता है, सदीक क्या लगता है, मामू, शायद के भी मामू लगते हैं, आसफ के क्या लगते हैं, चाचू। इज़्ज़त तो इनकी थी ना, किसी दूसरे तीसरे की इज़्ज़त नहीं थी, इज़्ज़त इनकी थी। इन्होंने अपनी इज़्ज़त का तमाशा वाईटी पे ख़ुद बनाया। अब ये कहते हैं कि वो भी हमारा अपना है और वो भी हमारा अपना है। पहले अपने अपने वाला कार्ड जो था ये क्लोज़ था, अब ये ओपन हो चुका है। अब जिससे भी कोई बात करते हैं तो वो फट से पहले कहता है जी वो हमारा अपना है, ये हमारा घर का मामला है, हम खुद देख लेंगे, ऐसे कर लेंगे, वैसे कर लेंगे। तो ऐसे तो कभी नहीं हुआ। जब आप एक सोशल मीडिया पे मतलब काम करते हैं, अपने अपने चैनल चलाते हैं, आपको डॉलरों का बड़ा चाह है, तो फिर लोग तो बात करेंगे, सवाल करेंगे। दूसरा, गालियों वाला जो कंटेंट है ये हमने ख़त्म किया कि जितनी भी हमारी बहनें हमें देखती हैं, क्योंकि गाल निकालने वाला भी गुनाहगार और गाल सुनने वाला भी गुनाहगार। तो हमने इस जो कंट्रोवर्सी है इसमें बहुत सारी गालियाँ निकाली भी, सुनी भी। तो अब हमने फ़ैसला किया था कि नेक्स्ट कोई गाल हमारी तरफ से नहीं होगी। तो वो भी आपके सामने साबित है
کہ کوئی ہم نے اس طرح مطلب پہل نہیں کی، نہ کوئی گال نہ گلوچ. تو جناب رات انہوں نے لائیو لگا کے خوب تماشا جو ہے وہ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس بات سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے سارا ماجرا جو ہے وہ خود بقوا جو ہے وہ بنایا تھا اور دنیا کو دکھایا تھا کہ اس ورتھ اور اس ویلیو کے مالک ہیں ہم لوگ، اور بس ہمیں پیسہ چاہیے چاہے وہ جس طریقے سے مل جائے. اب یہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی پیسے کا لالچ ہے، ڈالر کے لالچ ہے، یہ ہے وہ ہے. تو بندہ ان سے پوچھے کہ جتنے بھی بندے آپ پہ ویڈیو بناتے ہیں یہ ان کے گھر کا جھگڑا تو نہیں ہے؟ باقی یہ دوسری بات کرتے ہیں جی کتے بھاؤ کتے بھاؤ. کتے بھاؤ کون لگا کے بیٹھا ہے؟ لائیو انہوں نے کی، بکواسیات انہوں نے کی. اب ایک بات بڑی مشہور ہے، یہ ان کے لیے نہیں ہے، یہ ذرا ویر برادران اپنے اوپر نہ لے لینا، کہ گاؤں میں نا فقیر جو ہے، مانگنے والا جو ہے، وہ دوسرے گاؤں سے یا کہیں دائیں بائیں سے آتا ہے تو پورے شہر کے کتے جو ہیں وہ اس کے مگر بھاگتے ہیں اور اسے بھونکتے ہیں، اسے تنگ کرتے ہیں. تو فقیر اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ پورا کرتا ہے، اس کے بعد وہ نکل جاتا ہے. کتے بھی وہیں رہ جاتے ہیں، ان کی بھوک بھی وہیں رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ذرا بات کو سمجھیے گا. یہ صرف جسٹ میں نے مثال دی ہے کہ جناب کریٹر جو ہے اس نے جو دیکھنا ہے اسی پہ بات کرنی ہے. باقی آپ لگے رہیں، ہمیں تو اس کی ایک ٹکا بھی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ ہم نے تو اب یہ ارادہ کر لیا ہے کہ ہم ایسا گندا کنٹینٹ جو ہے وہ اپنے چینلوں کے اوپر نہیں ڈالیں گے. ہاں اگر آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، آپ دلال کے ساتھ بات کرتے ہیں، تو ہم بھی دلال کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. باقی اگر اس طرح آپ کہیں کہ ہم پتلی گلی سے نکل جائیں تو ایسا تو کبھی نہیں ہوا، نہ ہی ایسا ہوگا. انشاءاللہ جو بھی کانڈ جس نے کیا ہے وہ سامنے آئے گا. ادھر کشکول مافیا کا صدر جو ہے آصف پیر، نہ چیک کرو ادھر، ایک نمبر کا کنجر آدمی ہے. یہ جب بھی بولتا ہے گند کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. تو جناب اس نے منیر کو اپنے ہاتھوں میں لیا، منیر کی بیل کروائی. اب منیر کے اس کے سامنے وہ بول نہیں سکتا، وہ پابند ہے. اس کی تو اس نے بتی ٹھوک دی ہے، کیونکہ اس کے آگے وہ کوئی بات بھی ایسے نہیں کر سکتا. کرے گا تو یہ مچلکا اٹھائے گا. اس کو پتہ ہے آزادی بڑی چیز ہے، اس کو آزادی پیاری ہے. وہ اس طرح کی چول بھی اب کوئی نہیں مارے گا. لیکن وہ جب پہلے دن آیا تو اس نے بڑے جناب سوالات کیے اور کہا کہ جی مجھے وہ بندہ بتائیں جی جس نے یہ کیا تو وہ کیا. تو خیر بندہ تو ہمیں پتہ تھا، ہم نے بتا دیا، ود پروف بتا دیا. اب ساری چیزیں وائی ٹی کے اوپر پڑی ہوئی ہیں، آصف کی وائسیں بھی پڑی ہوئی ہیں، جو ویڈیو اس نے بنوائی نکاح والی وہ بھی پڑی ہوئی ہے. اب وہ ایک بڑی شرارت اس نے کی تھی کہ اپنے چینل کے اوپر وہ بات نہیں چلائی. سیکنڈ فتوے بھی یہی لے کے آیا، آپ کے سامنے ہیں. کاغذوں کی پٹاریاں اس بندے نے کھولیں، کسی اور کریٹر نے نہیں کھولی، اس نے خود بیٹھ کے کھولی. نہ میں نے کھولی، نہ دوسرے تیسرے نے کھولی. 2 دفعہ جناب اس نے فتوے والا ٹاپک جو ہے وہ چھیڑا، پھر مفتی صاحب کی وائس بھی چلائی، اور ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو کنجر خانہ تھا وہ اس نے خود لگایا. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر بھی اگر یہ کہے کہ جناب یہ تو اوپر والے جو ہیں یہ تنگ کر رہے ہیں، تو اوپر والے تنگ نہیں کر رہے. اب عزت ان کی ہے، خون ان کا ہے. عظمیٰ کے بارے میں انہوں نے کیا کیا بکواسیات بکے ہیں. اس قدر بندہ بے شرم ہو سکتا ہے میں نے اس سے پہلے تو کبھی دیکھا نہیں. بہرحال ان کو دیکھ کے ان پہ صبح شام لعنت بے شمار بھیجتا رہتا ہوں کہ غیرت مند جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کا خاندان ہے، آپ ایک دوسرے کے ساتھ بڑے قریبی آپ کے رشتے ہیں، تو آپ انہیں کو وائی ٹی پہ لے کے گندہ کر رہے ہیں. چاچوستار کی عزت ہو یا پھر آصف ویر لوگوں کی عزت ہو، بات تو سیم ہی ہے نا. چاچے تائے کے ہیں یہ. ادھر وہ جناب ماموں ہیں، ماموں صدیق ہو گئے جناب، ماموں شفیق ہو گئے جناب، ماموں منیر ہو گئے جناب. تو اب یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک بات اس سے اور بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہ ویوزوں کی خاطر انہوں نے خود ہی یہ پلان کیا تھا کہ ہم ایسا کریں گے ویسا کریں گے اور ہم سرخیوں میں رہیں گے. سرخیوں میں رہنے کا فیم کا بڑا چاہ ہوتا ہے، تو ان کو ذرا ایکسٹرا چاہ ہے جس کو یہ پورا کر رہے ہیں. باقی
اگر میری اس طرح کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز ضرور بتائیے گا، اور یہ بتانا بھی ہے کہ میں کدھر ہوں۔ ویسے تو میں نے وہ بورڈ بھی دکھائے ہیں، اور کون کون اس جگہ سے واقف ہے وہ بھی بتائیے گا۔ اور میرا گلا خراب ہے، حالت بڑی میری ناساز بگڑی ہوئی تھی، تو آج میں نے کہا کچھ نیا بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ابھی بھی آواز سے آپ کو لگ رہا ہوگا، تو باقی انشاءاللہ آپ سے ضرور دوبارہ ان کی حقیقت لے کے آتے رہیں گے، ان کی حقیقت آپ کو دکھاتے رہیں گے، کیونکہ اگر تو انہوں نے غیرت کا مظاہرہ کرنا تھا، شرم کرنی تھی، تو پھر چپ کر کے بیٹھ جاتے۔ انہوں نے شرم کر کے نہیں بیٹھنا، انہوں نے یہ کنجر خانہ لگا کے رکھنا ہے، کیونکہ ان کو سرخیوں میں رہنے کا شوق ہے، تو رہیں سرخیوں میں، ہمیں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ جو بات کریں گے اس کے اگینسٹ کوشش کریں گے کہ اچھے الفاظ میں جواب دیں۔ ایک حد ہوتی ہے، ایک برداشت ہوتی ہے، جب ہماری بھی برداشت کا پیمانہ جو ہے وہ لبریز ہو گیا تو پھر جیسا کریں گے ویسا بھریں گے۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔